بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، ایک نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ فرینڈز، اگر آپ واٹس اپ یوزر ہیں تو آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو واٹس اپ کے بارے میں کچھ ایسے ٹرکس شیئر کرنے والا ہوں جو آپ لوگوں کے لیے جاننا بہت ہی ضروری ہے۔ تو چلیے بنا ٹائم ضائع کیے اپنی ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں۔ پہلا ٹرک یہ ہے کہ یہاں پر یہ آپ لوگوں کو لاسٹ سین نظر آ رہا ہے جو یہ بتاتا ہے کہ یہ بندہ آخری بار کب جو ہے وہ آن لائن ہوا تھا۔ تو آپ لوگ اس کو کیسے جو ہے ڈسیبل کر سکتے ہیں، تو ڈسیبل کرنے کی وجہ سے یہ ہوگا کہ کسی کو بھی یہ پتہ نہیں چل جائے گا کہ یہ بندہ آخری بار کب آن لائن ہو چکا تھا۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنے واٹس اپ کے ہوم پیج کو اوپن کر دینا ہے، اور یہاں پر یہ 3 ڈاٹس آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، اس پر آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں کے سامنے یہ کچھ اس طرح سے آ جاتا ہے، اور یہاں پر آپ لوگوں نے سیٹنگ میں جانا ہے۔ سیٹنگ میں جانے کے بعد آپ لوگوں نے اکاؤنٹس پر کلک کر دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ لوگ اکاؤنٹس پر کلک کرتے ہیں تو آپ لوگوں کے سامنے یہ آ جاتا ہے، اور یہاں پر آپ لوگ کو یہ فرسٹ نمبر پر دکھ رہا ہے پرائیویسی، اس پر آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ لوگ اس پر کلک کرتے ہیں تو آپ لوگوں کے سامنے یہ کچھ اس طرح سے اوپن ہو جاتا ہے، اور یہاں پر جو ہے وہ آپ لوگوں کو لاسٹ سین یہ نظر آ رہا ہے، اس پر آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ لوگ اس پر کلک کرتے ہیں تو آپ لوگوں کے سامنے یہ آ جاتا ہے، اور یہاں پر جو ہے ایوری ون کو یہ ٹرک ہو چکا ہے، تو اس کو آپ لوگوں نے نو بڑی کر دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ لوگ اس کو نو بڑی کرتے ہیں تو کسی کو بھی پھر یہ پتہ نہیں چلے گا کہ یہ بندہ آخری بار کب آن لائن ہو چکا تھا۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنی دوسرے ٹرک کی طرف۔ دوسرے ٹرک کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اسے سبسکرائب کریں، اور بیل کے آئیکن پر پریس کریں تاکہ اسی طرح کی آنے والی تمام ویڈیوز آپ لوگوں تک آسانی سے ملتے رہیں۔ تو چلیے اپنا دوسرا ٹرک جو ہے وہ اسٹارٹ کرتے ہیں۔ آپ لوگوں نے سب سے پہلے یہاں پر اپنے ہوم پیج پر آنا ہے، اور اس 3 ڈاٹس پر پھر سے آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں نے پھر سے سیٹنگ میں آنا ہے۔ سیٹنگ میں آنے کے بعد آپ لوگوں نے اکاؤنٹس پر کلک کرنا ہے، اور پھر سے آپ لوگوں نے پرائیویسی میں جانا ہے۔ پرائیویسی میں جانے کے بعد آپ لوگوں کے سامنے یہ کچھ اس طرح سے آ جاتا ہے، اور یہاں پر آپ لوگوں کو یہ نظر آ رہا ہے ریڈ ریسیپٹس، تو اس کو آپ لوگوں نے ڈسیبل کر دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ لوگ اس کو ڈسیبل کرتے ہیں تو کسی کو بھی یہ پتہ نہیں چلے گا کہ اس بندی نے میرا میسج جو ہے وہ پڑھ لیا ہے یا نہیں۔ آپ اس کے سارے میسج دیکھ سکتے ہیں لیکن اس کو پتہ نہیں چلے گا کہ یہ بندہ آن لائن ہے یا آف لائن ہے۔ آپ کو اس کے سارے سمیج دیکھ رہے ہوں گے لیکن اس کو پتہ نہیں چلے گا کہ اس بندی نے میرا میسج پڑھ لیا ہے یا نہیں۔ اس کو وہ بلو ٹک سا نشان جو ہے وہ نظر نہیں آئے گا۔ تو بہت ہی کمال کے ٹرکس ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کی آنے والی تمام ویڈیوز آپ لوگوں تک آسانی سے ملتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔